GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमा इकराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। सनशाइन हर्बल मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए जड़ी बूटियों से तैयार करदा असरदार दवा। इसके अलावा वजन बढ़ाने और मोटापा कम करने के लिए लाजवाब दवाएं इंडिया में कहीं भी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़-ए-दीन मीडिया के ख़ास और आप सबके पसंदीदा प्रोग्राम प्राइम टाइम में मैं आपका मेज़बान ज़ियाउर रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें, इसको खूब शेयर, लाइक और हाँ सब्सक्राइब ज़रूर करें। नाज़रीन, हम मदारिस से मुतालिक़ गुज़िश्ता कुछ दिनों से मुसलसल मुख्तलिफ़ पहलुओं पर गुफ्तगू कर रहे हैं। आज भी सोशल मीडिया पर एक अहम मज़मून इसी से मुताल्लिक़ हज़रत मौलाना मोहम्मद शमशाद रहमानी क़ासमी, नायब अमीर शरीयत इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा व झारखंड की ये तहरीर यकीनन हकीकत पर मबनी है। मेरी इस पर नज़र पड़ी। हज़रत मौलाना ने लिखा कि मदारिस इस्लामिया का तालीमी साल शुरू हो चुका है। मदारिस के अहबाब अपनी गुंजाइश के मुताबिक दाखिला ले चुके हैं। इस दरमियान मुल्क की मुख्तलिफ़ रियासतों से जो ख़बरें मौसूल हुई वो इंतहाई तकलीफ़दा हैं। शुमाली हिंदुस्तान की रियासतों बिहार, बंगाल, झारखंड और आसाम से यूपी, एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरला जा रहे कम उम्र बच्चों को ट्रेन से उतारकर चाइल्ड होम में डाल दिया गया है। बच्चा मजदूरी के खदशात की वजह से इनसे तफ्शीश की जा रही है। साथ जाने वाले असातिज़ा को जेल में डाल दिया गया है। तालीम व तरबियत के नाम पर नौ निहालाने कौम और मिल्लत के मासूमों को बेतरतीब बाहर ले जाना मदारिस की बदनामी का सबब बन रहा है। अंजाम से बेपरवाह गरीब सरपरस्त अपने बच्चों को सिर्फ इस लालच में बाहर भेज देते हैं कि वो इल्म दीन के हासिल करके लौटेंगे। गुज़िश्ता चंद बरसों में नौखेज़ और कम उम्र बच्चों को खुशहाल रियासतों में भेजने का तमाशा ज़्यादा हो गया है। न चाहकर भी मैं तल्ख़ कलामी कर रहा हूँ, क्योंकि जब ज़ख्म नासुर बन जाए तो इस पर नश्तर चलाना नागुज़ीर हो जाता है। पहले ऐसा होता था कि बालिग़, बाशऊर और अरबी दर्जात के तलबा आला तालीम के लिए अपने इलाके से बाहर जाते थे, लेकिन हाल के बरसों में अजीब तमाशा देखने को मिल रहा है। मुसलमान दूर दराज के मुख्तलिफ़ शहरों में अपने लख्त जिगर को भेज रहे हैं। अंजाम से लापरवाह कुर्ता पायजामा और टोपी पहने नौ उम्र बच्चों की अलग अलग टोलियाँ बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन और अवामी मकामात पर बैग और बक्स उठाए हुए मंजिल की जानिब जाते दिखाई देते हैं। कसीर तादाद में एक साथ छोटे और नाबालिग बच्चों को लेकर सफ़र करना, उनकी नक़ल हरकत और मायूसाना नशिस्त व बर्खास्त पहली नज़र में ज़ाहिर करता है कि ये इंसानी स्मगलिंग और ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मामला है। चेहरों से झलक रही मायूसी और कपड़ों से झलक रही गुर्बत को महसूस करके सरकारी अफसरान, पुलिस का अमला, हुकूक़ इंसानी कमीशन, चाइल्ड लेबर मुखालिफ दस्ता और बचपन बचाओ तंजीम के कारिंदे ये समझ बैठते हैं कि मासूम बच्चों को उनके वतन से बंधु मजदूर बनाकर बड़े शहरों में ले जाया जा रहा है। उनको ले जाने वाले असातिज़ा का बार बार डांट डपट कर उन पर रुआब जमाना सरकारी एजेंसियों के शक को यकीन में बदल देता है, जिसकी वजह से उनको ट्रेनों और बसों से उतार लिया जाता है और उन्हें परेशानियों से गुजरना पड़ता है। कुर्ता पायजामा और टोपी वालों को हरासा करने के बहाने तलाश करने वाले सरकारी एहलकारों को उलमा और अहले मदारिस का यह अमल गिरफ्तारी का जवाज़ फराहम कर रहे हैं। गिरफ्तारी के बाद मुतासिब मीडिया तूफ़ान खड़ा कर देता है, उसको मुसलमान और मदारिस को बदनाम करने का एक मौजू हाथ लग जाता है और फिर वो ब्रेकिंग न्यूज़ बनाकर पेश करते हैं और प्राइम टाइम में इस पर मुबाहिसा शुरू कर देते हैं। तलबा को ले जाने वाले उलमा को मास्टरमाइंड कहकर तलबा की तस्वीरें ऐसे वायरल करते हैं गोया वो दहशतगर्द और बम ब्लास्ट के मुजरिमीन हो। जब तक सच्चाई सामने आती है उस वक्त तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। मदारिस और मुसलमानों को जितना बदनाम करना मकसद हो, उसमें वो कामयाब हो जाते हैं। हकीकत यह है कि पुलिस उन मासूम बच्चों को मजदूरी के शक में गिरफ़्तार करती है और गाड़ियों में भर कर ले जाती है। उनका मकसद तफ्शीश करना होता है और वो यकीनी बनाना चाहते हैं कि मुस्तक़बिल के वीर सपूतों को कोई गलत काम के लिए तो नहीं लाया जा रहा है। दरअसल वो उनका तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना चाहते हैं। अवामी मकामात पर उनकी 24 घंटे ड्यूटी रहती है। वो बिला तफ़रीक़ मज़हब अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करने में सरगर्म रहते हैं। माजी पर नज़र डालें तो चंद साल कबल
صرف بالغ اور ذی ہوش طلبہ کو ہی باہر دور دراز کے شہروں میں حصول علم کے لیے بھیجا جاتا تھا۔ عربی درجات کے طلبہ ثانوی اور اعلیٰ تعلیم کے لیے دوسری ریاستوں کا رخ کرتے تھے۔ تقریباً گزشتہ ایک دہائی سے ایک نئی چیز دیکھنے کو مل رہی ہے۔ مالدار ریاستوں کے مدارس میں مقامی طلبہ کا رخ کم ہوتا جا رہا ہے۔ نظماء حضرات معمول کے مطابق مدارس چلانے کے لیے پسماندہ ریاستوں کے طلبہ اور اساتذہ پر منحصر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے اساتذہ کو اس بات کا پابند بناتے ہیں کہ سالانہ طویل چھٹی کے بعد شوال میں وہ اپنے ساتھ 25-50 طلبہ کو بھی لے کر آئیں۔ اس کے لیے اساتذہ کو مامور کیا جاتا ہے، انہیں کرایہ اور خرچ کی شکل میں رقومات دی جاتی ہے۔ رمضان کی مالی فراہمی کے بعد شوال میں یہ اساتذہ اپنے علاقے میں بچوں کے چندے کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ گارجین یعنی سرپرست اور والدین کو آمد و رفت کے کرائے کے ساتھ ہر طرح کی سہولت اور مراعات فراہم کرنے کا لالچ دیا جاتا ہے۔ بہتر کھانا، عمدہ رہائش، مناسب علاج، معیاری تعلیم اور دیگر سہولیات دینے کا آفر کیا جاتا ہے۔ ایسے میں گاؤں اور دیہات کے فاقہ کش اور غریب و نادار والدین تھک جاتے ہیں اور اپنے جگر گوشوں کو خود سے الگ کرنے اور دور بھیجنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں، جبکہ یہ ایسے بچے ہوتے ہیں جنہیں نہ کپڑا دھلنے کا سلیقہ ہوتا ہے، نہ ناک صاف رکھنے کا ڈھنگ۔ بچوں کو بطور چندہ لانے کا یہ مہلک مرض ان اداروں میں زیادہ ہو گیا ہے جو بڑے شہروں میں کرائے کے 1 یا 2 کمروں میں چلتے ہیں۔ مکاتب نما ان اداروں کو جامعہ اور دارالعلوم کا نام دیا جاتا ہے۔ یہاں نہ تعلیم کا درست انتظام اور نہ تربیت کا کوئی اہتمام ہے۔ بچہ لانے والوں کو ایک بچے پر 2 سے 4 ہزار روپے دیا جاتا ہے۔ باضابطہ مول تول ہوتی ہے اور ڈیمانڈ کیا جاتا ہے۔ ان گناہگار آنکھوں نے ایسے کئی ادارے دیکھے ہیں جو شخصی اور ذاتی طور پر چلائے جا رہے ہیں۔ یہ کردار نہ صرف علماء برادری کو بدنام کر رہا ہے بلکہ بڑے مدارس کے بجٹ میں بھی سیندھ لگا رہا ہے۔ مستحق ادارے مالی اعتبار سے کمزور ہو رہے ہیں، قرض کا بوجھ بڑھتا جا رہا ہے، ان کے اساتذہ کو کئی ماہ تنخواہیں نہیں مل پاتی۔ بڑے شہروں اور ترقی یافتہ ریاستوں میں بچہ لانے کا یہ عمل ایک دھندے کی شکل اختیار کر چکا ہے اور یہ دینی تعلیم کی راہ میں رکاوٹ بن رہا ہے۔ رواں برس بہار کے بیگو سرائے، دانا پور، پٹنہ میں مدارس کے طلبہ ٹرین سے اتار لیے گئے۔ ان کو لے کر سفر کرنے والے اساتذہ کا چالان کر کے جیل میں ڈال دیا گیا۔ بچوں کو چائلڈ ہوم بھیج دیا گیا۔ کم و بیش کچھ اسی طرح کا معاملہ بنگلور، حیدرآباد، کولہاپور، مہاراشٹر اور تمل ناڈو میں بھی پیش آیا۔ ایسا پہلی بار نہیں ہوا۔ مدارس کے بچے حراست میں لیے گئے ہیں۔ گزشتہ برسوں میں یہ بھی ہوا ہے۔ حیرت اس بات کی ہے کہ علماء نے یہ کون سا نیا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ علماء اور ارباب مدارس کا یہ عمل دینی اداروں کے خلاف پروپیگنڈے کا ماحول اور موقع فراہم کر رہا ہے اور مدارس بدنام ہو رہے ہیں۔ آج کے اس پرآشوب ماحول میں اداروں کے سربراہوں اور نظماء کو احساس کرنا چاہیے کہ انہوں نے مدرسے سے نہیں بدنامی کی دکانیں کھول رکھی ہیں۔ سب سے پہلے والدین اور سرپرست حضرات سے کہنا چاہوں گا کہ جو نوعمر بچے دینیات، حفظ اور ابتدائی عربی درجات پڑھنے کے خواہش مند ہیں، ان کے لیے ہر علاقے میں دینی تعلیم و تربیت کا نظم ہے، تو پھر آپ اپنے جگر گوشوں کو، جگر کے ٹکڑوں کو نظروں سے دور کیوں کرتے ہیں؟ ملک کے سلگتے ماحول میں ان کے لیے دور کا سفر محفوظ نہیں ہے، اس لیے اپنے بچوں کو مقامی مدارس میں یا مکاتب میں ہی داخل کرائیں۔ البتہ جب وہ بڑے ہو جائیں تو اعلیٰ تعلیم کے لیے دور دراز کے مدارس میں بھیج سکتے ہیں۔ اس کے باوجود اگر باہر بھیجنے کی ضد ہی ہے تو اپنے بچوں کو خود لے کر جائیں۔ کسی دوسرے کے ساتھ بھیجنا ہو تو ان کو اتھارٹی لیٹر دیں جس میں اس بات کی وضاحت ہو کہ وہ بحیثیت سرپرست اپنے بچوں کو اپنی مرضی سے فلاں صاحب کے سپرد فلاں مدرسے میں تعلیم کے لیے بھیج رہے ہیں۔ قدیم طلبہ مدارس کے مکمل کاغذات، آئی کارڈ کے ساتھ سفر کریں تاکہ چیکنگ وغیرہ کے وقت بتا سکیں کہ وہ فلاں مدرسہ پڑھنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح ایک شخص کے ساتھ زیادہ بچوں کو نہ بھیجیں، اس سے پولیس کو شک پیدا ہوتا ہے، پھر بچے اور ان کو لے جانے والے دونوں مصیبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ چند معروضات شمالی ہند کی پسماندہ ریاستوں کے ارباب مدارس سے بھی کی کہ آپ مہمانان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معیاری تعلیم کے ساتھ مناسب کھانا، رہائش اور دیگر سہولیات کا انتظام کریں۔ قوم و ملت کی رقومات کو تعمیر سے زیادہ تعلیم پر خرچ کریں۔ طلبہ کی سہولت کا خیال رکھیں۔ علماء اور ارباب مدارس آنکھیں کھولیں، ارد گرد کو دیکھیں اور حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھیں۔ یہ بچے ملک و ملت دونوں کی امانت ہیں۔ ہمیں مشکل حالات میں سب کچھ بچا کر آگے بڑھنا ہے۔ ہماری صلاحیت، ایمانداری، ہمت اور حوصلے کے ساتھ یہ امتحان کا وقت ہے۔ اٹھو وگرنہ حشر نہیں ہوگا پھر کبھی، دوڑو زمانہ چال،
قیامت کی چل گیا۔ چلیے ناظرین، یہ بہت اہم مضمون تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ وقت کافی ہو گیا ہے۔ اسی طرح کے اہم موضوعات کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے، جاننے کے لیے تحفظ دین میڈیا چینل سے جڑے رہیں، سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو جو بہت اہم ہے اس کو خوب شیئر کریں۔ اب اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ کل پھر کسی اہم موضوع کے ساتھ اس وقت آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، خوب دعاؤں اور عبادتوں کا اہتمام کریں، ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔